پنجے اے بندے نظر کان ہی باقی دنیا جے بندے نظر ہوئی دنیا جے معاملن تے ودی گاری نظر اے خبر فلانے دی تو پنجی خبر مٹ اللہ جا بنا تو جو چھا ونے فلانے میں ہاں کسی زندگی کی گزرن پر ہائے معاملن میں تا الجھن مس ولا تف ما ليس لك به ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان مسؤولا ان گال دے پویا نہ لگ دے جو تو کو اس تو جو تعلق نہ ہے اللہ جے تو گال دے پویا نہ لگ ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأرسله بالحق بشيرا ونذيرا من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت أوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي ہر قسم جی تعریف حمد و ثنا
بزرگی وڈائی اللہ وحدہ لا شریک جی ذات کے جگائے جکو ہن پوری کائنات جو اکیلو خالق ای مالک ہے بے حساب ضرورت سید المرسلین محمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم جی ذات مبارک ہن جن کے اللہ تعالی ہن پوری کائنات جی ہدایت لا مبعوث فرمائے مختصر حمد و صلاة بعد صحیح بخاری میں سمرا بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جن فجر نماز کھا پو پنجے اصحابن سا ویہندا ہوا او جے کنے کہ خواب ڈٹھو ہوندو ہویو او پنجو خواب اللہ دے رسول دے ساموں بیان کندو ہویو او رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہاں کے انہاں دے خوابن دی تعبیر بدھائیندا ہوا راوی تو چوے تحکنی نماز کا بعد پانا فرمائے ہو اج رات مو خواب لٹھوا یا گال ذہن میں رہے مو جا این توان جا خواب سچا این پورا بی ہے پر نبن جا خواب وحی جی صورت ہوں بھی ہوئی اللہ جے طرفا ہوندے ہو فرمایا تو موٹ پر فرشتہ آیا ملائک آیا مکھ جن سے ہلو جو ہلو آون انسان گد بس اساں کہ اڑی جگہ تے آیا سو ہکڑو مانو یہ سدھو ستو پیو ہو بے شخص جت میں وڈو ایکڑو پتھر ہوئے ان سلطل شخص جے متھے کے دے ہیں ان جو متھو چتھری جی بھی ہوتے ذرا ذرا تے تھے ہو پتھر ونی پڑے کے ہی ہانا وارو وری پتھر کھانا دو ونے جیئے ہی پتھر کھانی واپس تو اچھے تین ہونے جو بری مقدمال متو صحیح تھی تو انہیں بری انہوں کہنے تو منا ایک دردناک عذاب جو ایک سلسل ہوئے ختم تھنا اور نظر کون بھی آئے ہو مسلسل ان کے صدا پہ ملی موسیٰ گردے کے فرشتہ ہویا انہوں کا مسوال کے تا ہن شخص کے کیڑے جرم دے کرے دی سخت سزا بھی ملے بدھائے ہو سائیں ہی او شخص آئے جے قرآن یاد کرے وسارے چھانے ہی او شخص آئے جو نماز جے وقت سمی رہن دو ہو غفلت کرن دو نماز کون پڑھن دو فرض نماز چھا معلوم تھیو اللہ جا با اہم ذکر انہیں بنی کا ایک شخص غافل ہو نہ رب جے کتاب قرآن رہ ہیں جی توجہ ہوئی نہ وری رب جے در مسجد رہ ہیں جی توجہ ہوئی اج تو ہاں آئیں آؤں پنے بنے جاؤں تو کانے مجھو من نہیں تو ہاں جو من تمہاں جو قاضی آئے تمہاں جو خود فیصلے کروارو آئے بے خان نے پوچھو دبا تمہوں دے بارے میں چاہتو جائیں آؤ ہی تمہاں پہ جے من میں رسوت آؤ کترے قدر اللہ آجے کتاب جے بے جویا کترے قدر اللہ آجے گھرے جے بے جویا کہا آسان کے دلچسپی نہ ہے
اللہ انسان جی ہدایت جرا پہ جو آخری کتاب نازل کے ہو پر اسائن ما یہ مقصد حاصل کرو تو چوری کرے تو متے تے دیو یا کو فوت تھی ونے تو مولی صاحب ہی دو پڑھی بھی دو تو مولی صاحب پڑھ لے تو کون ہے تو مولی صاحب پڑھ لے یا وری نو دکان کھولیو سوں تے مولی صاحب کی پڑھ دو دعا گھڑن دو ایکڑو ڈاکٹر رتے دیر میں دکان کھوپے نی جنے نے کھولے تو مولی صاحب مٹھائی کھان کا وہ ہوئی تو یا اللہ نے ڈاکٹر دے کاروبار میں برکت دے ایمانداری بدھائے تا تاکہ دعا دی نہیں ہے بدعا دی منا ڈاکٹر وٹ تے ویندا مری ویندا نو جا بابا تا کہ تم بولو تو کہ لاچار کو میں ڈاکٹر دے ویندا مولی صاحب دعا کہنی ہوئی ڈاکٹر دے لا ہن دے کاروبار میں برکت دے ایکڑو صبح سان حجام جو پائے مان جو داڑیوں کوئے تو انہیں میں مولی صاحب دعا تو کرے یا اللہ حجام جو کاروبار میں برکت دے قرآن کے سمجھو قرآن مسلمان لو انزلنا هذا القرآن لا جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون في جيكر القرآن كي جبل تلايا كيزان بدر لو انزلنا هذا القرآن جن قرآن کے کہیں جبل دلایا وہ ڈنڈی ونیا ذرا ذرا تھی ونیا ہیڈو ست جبل آئے کہ قرآن جو وزن نہ کھڑی سکیا لڈی کرے ٹکڑا ٹکڑا تھی ونیا تنجا تو واری خدا کا دار جن تو کہتے کو سری کندو دے اللہ جب بنائی قرآن کا معمولی شیکند ہی زندگی تبدیل کروارو کتاب ہے ہی انقلابی کتاب ہے ہی پڑھارے پاکستان اور انقلاب نہ ہی تجھے من میں انقلاب آنے دو تجھے زندگی میں انقلاب آنے دو انقلاب تے مجھے خیال آئے کو واقعہ بدھائیں دو اللہ تو ہی کتاب اللہ جو کلام کی انسان ہی زندگی کے مٹائے تو تبدیل تو کرے مکی دور ہوئے ہو سخت دور ہو مسلمانن تے طرح طرح جا ڈاڑے ظلم پہ تھیا آخر کار اللہ رسول جی خدمت میں حاضر تھیا سائیں ہاں اساں کے تے مکے وارا پنجے دین تے ہلن نہ لیندا ڈاڑی تکلیف میں ہوں اجازت دیو تے اساں ہجرت کرے تا نکلی ہوں اللہ جی رسول پوچھو کدھا ویندو تا مکے کے چلے ویندو کہ نہ توائیں مشورو دیو اور فرمایا موں دعا تا اسما بادشاہ نجاشی حبش بادشاہ عالم باہے نیک سیرت باہے بہترین انسان تا انہیں نکری ونی یہ سو جے کری مانو جان جے میں مجھے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی نیانی بھوجے جے میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جو نیانو بھوجے جے میں علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ جو بھا جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ نے بھوجے کیم کرے بارا رہی نکری گیا مجھے بیا حبشہ میں مکہ جے کافرن جو یار ہیر انہ طرح جے کر مسلمان نکل دا بیا یہ نتے جو باہر طاقت تھی ہوئے ہیں انہوں کے واپس آنے ہو پہنجا بس سفیر موکلیوں بادشاہ دے بڑا توفہ دے تو یہ اسان جا مانو ہوا نا اسان جا حوالے کر دے پوتا بادشاہ کے چہوں گے سائیں اسان جا کچھ مانو تمہاں جے علاقے میں آیا ہے نہ اسان جے دینت ہیں نہ تمہاں جے دینت ہیں اکھلے نئے دینت ہیں کہا تو ٹھیک ہونا جی مکے جا مشرک بت پرست ہوا بادشاہ ان جی رعایا عیسائی ہوئی اے مسلمان جو دین اسلام ہو باقی تئی مختلف ہوا ہاں تا مہربانی کرے انہاں کے اساں جی حوالے کرو تاں تے سن کے واپس وٹھی بادشاہ جو گال ہی آیا
يا غال نائن صافي نتي تتواجي غال بودها اي تواجي حوالي کري شدیا اي هنن جي غال نبودا بہتر تھی دو تتاها بئي مجھے سامو بيهو گانيو کہو آؤ گانيو بودھانگا وہ خیسو کندس تچھا معاملوا مسلمان جدا سان خبر پیجی بئي تو مکہ وارا حتے بھی پوچی گا پر اسام بگانيو تے کہو مسلمان غور کجو کہنیو تے کہو کچھ بھی تھی پوے کور نا گانا کچھ بھی تھی پوے کون نا ہے گالانو مکہ جکر اچھو بتائیں کون تو جو نارا تھی پانا صبح جو لکھ روپے آجیرنو آکے کے پیسا بھو کون تو پوچھا سمانا کھا بھو کم از کم پندر وی بہانا ایڈا زیر پوچھنے ہمرا کے کیے مجھ کو ہیک چاں پہنے تو ہیئے چاں مانا کانا کا ٹوپی پارا ہے ہمرا کے واپس کندر یار وین تو حلو پر ہید سوک سوک نو تے مائٹن مٹن آزین مانو کو پویا لگی آیا ہیں بادشاہ جی وجہ دوستی انہوں نے ساؤں پر تے تھا تو تے کور کو نگر آئے وہ گال صاف کبھی کلیر کبھی چاہے معاملو کچھ بتے بھی گال پانو تے سب کو نگر آئی گا سب جو گال آئی گا سب گال کے سمجھے میں نہیں گی ہکڑو پہنجو امیر بجے ہکڑو پہنجو اگوان ہوں دو اوہ گالہیں دو کہ کھے مکر کے ہوں جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین علی مرتضی رضی اللہ جعفر تیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہ کے انہیں پہنجو امیر مکر کے ہوں سائن تو اسان جو امیر ہوں دے تو ہی سوال جواب دی دے ٹھیک ہے مسلمانوں تے پوتا اسا نٹھو مکہ جا کافر بیٹھان بادشاہ بیٹھوا انہیں جا وزیر انہیں جا مشیر انہیں جا مسائب انہیں جا عالم سب بیٹھان بادشاہ جا فرض جاتا نے فرمایا ہوتا ہے سجانی دل چاہ معاملہ تاں جو چکا لیا بادشاہ صاحب اسا بت پرست واسو غیر اللہ جی عبادت کرنا واسو اسان جے معاشرے میں دھاڑا ہرا قتل شراب زنا خاندانی دشمنیوں سو سو سال تائیں منا تے قومی جھگڑا سو سال ارسو اللہ تعالیٰ اساں تے احسان کیو ایک نبی موکلی جن جی صداقت جن جی امانت جن جی بہادری جن جی خاندان کے اسا سنیا تو تے اعلی خاندان نو زندگی میں کیسا کوڑ نہ گلائیں ان اسا کے نہ گال دی تنبیہ کی تے اللہ دی عبادت کرنی ہے نماز پڑھنی ہے زکات دینی ہے پانی وار تے کنو ہڑنو ہے شراب نہ ہے پیانو زنا نہ ہے کنی چوری نہ ہے کنی کوڑ نہ ہے گلانو اسا عمل شروع کیو اسان جے عمل کرن کا پو اسان جے مائٹن ہن مکے جے کافر نہ سان دے اجو ستیو کیو آخر کار انہ جی نبی دی اجازت ہے انہ جے مشورے سان اسان تواں جے علاقے میں آیا بادشاہ تو کہے دے خبر جے نبی نبو جی دعویٰ کیا انہ تے کچھ نازل بھی تھے تو چھو نہ پڑی ہوتا شروع پڑھا ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا اذ نادا ربہ نداء خفیا قال رب انی وهن العظم انی وشتعل الراس شیبا ولم اکن بدعائک رب شقیا وانی خفت الموالی من ورائی وَكَانَتْ امْرَأَتِي عَاقِرًا فَهَبْ لِي مِن لَّدُنكَ وَلِيًّا يَرِثُنِي وَيَرِثُ مِنْ آلِ يَعْقُوبَ وَاجْعَلْهُ رَبِّ رَضِيًّا يَا زَكَرِيَّا إِنَّا نُبَشِّرُكَ بِغُلَامٍ اسْمُهُ يَحْيَى لَمْ نَجْعَل لَّهُ مِن قَبْلُ سَمِيًّا
ومجا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مو پنجے بانے زکریا تے جے کوئی شان رحمت کئی ماں جے سامو بیان کر اذن ادا رب وندان خفیا اللہ جے تو جے زکریا علیہ السلام کے آس تے پکاریو لکی کرے پکاریاں قال رب اني وهن لكم مني وسل راس شيبا مولاي كريم حڈڑا کمزور تھی چکان متھے جا وار چاتے چکان پر تو کان جڏي به گھريو تو مکھے نا امید نہ ہے ڪيو اني خفت الموالم ورائي وكانت امراتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا ويا خاندان ۾ به ڊپ اٿم ظالم مجھے سنڈائے ہکڑو ولی عطا فرما ہکڑو پٹڑو مکھے عطا کر گھڻي عمر ۾ 90 سال ۾ تڏهن ته لکي نو گهري هتي نه ڪو 80 سال جو پڙهو جي زيادا مکھي پٽڙي تي نو جان کلندا رهي بابا وڃا پني اور آهي جا الله جيڪو آهي تي ابي منا لکي ڪري مکھي پڪاري مالڪ ڪوڙو ٿي چڪو آهيان ان آهي ته ظالم جي جوان نه اها به سنڊ آهي اها به پوڙي آهي پاڻ توکان وڌيڪ ڪون ٿو گهران هڪڙو پٽ ٿو گهران ان مان ڇا سبق ٿو ملي ان مان مون کي توهان کي سبق آهي ته ڪهڙي به حالت ۾ رب کان نا اميد ناهي ٿيڻو هر هڪ لاءِ ڪم مشڪل ٿي سگهي ٿو پر منهنجي رب لاءِ ڪو مشڪل ناهي اذا اراد شيئا يقول له كن فيكون جڏهن به ڪنهن شيءِ جو ارادو ڪرڻ ٿو چوندو ٿي ٿو آهي پر ٿي پوندي آهي ۽ ان نوجوانن جي لاءِ سبق آهي جن جي شادين کي اڃا 10 سال به ڪون ٿيا آهن اهي ويچارا پريشان اولاد ڪونهي جڳهه جڳهه ويچارا ڌڪا کايو اچن مٽيون چٽيو اچن ڪا گھر ڪون چڏيو ڪو گھر ڪون چڏيو ڪو ڊاڪٽر ڪون چڏيو پيڻا پڪا گھڻي ٿيا تاويد به ٿيا اولاد ڪون ٿيو ڇو لله ملك السماوات والارض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء اناثا ويهب لمن يشاء لمن يشاء ذكور او يدبر الذكران واناثا ويجعل من يشاء قيما انه عليم قدير پنجويو سي بارو سوره شورا زمين يا آسمان جي بادشاهت الله جي لاءِ جيئن وڻي تيئن پيدا ڪري ميه پيا ڪهڙا ميه هئا پنٽي پنٽي ڪلاڪ ميه پيا ڪهڙي دور ۾ آيو ٽچ جي دور ۾ ماشاءالله ماءُ مري وڃي ته يقين کي ايترو غم ڪونهي جو ٽچ ڦُرجي وڃي ته 10 ڏينهن ماڻهو ڪڏهن ڏکڻ ڏيا ٽچ ڦُرجي ويو ٿو ڏاڍي پريشان ٿي وقت ئي ڪون ٿو گذري پوڙهي پٺي جو نوجوان جو وقت ڪون ٿو گذري ٽچ کان سوا پیٹ ۾ هجي ته بچا بک جو نه پر يقين ڪدن جو بيلنس برابر هوندو ته يا با آڌي رات ڇا ڪندا سان ڪو نه پھاڙا مري جا آڌي رات تارا وڏا ويل سي گوان الله هدايت ڏي سلام الله آساني ڪري با يقين ڪيو ته نه جاني پاڻ ڪيترو اڳيان وڌي ويا هي هيترو مين پيو هيرو سائنسي دور لڳو پيو آهي بند ڪرايا نه ڪيا ڪوئي ڪنهن ۾ جرئت آهي ڪنهن ۾ طاقت منهنجي مرضي آهي سيارو آڻيا گرمي آڻيا ڏينهن وڏا ڪيا ڏينهن ننڍا ڪيا يا حبل من يشاء اناس يا حبل من يشاء ذكور جيڪي وڻي ته ڇوڪريون ڏيان جيڪي وڻي ته ڇوڪرا ڏيان جيڪي وڻي ته ڌي ڏيان جيڪي وڻي ته پٽ ڏيان او يو ته بي جو ذڪران او انا سا جيڪي چايا پٽي ڌيرو بي ڏي ڇڏيا بي جل مي شا قيما جيڪي چايا بي اولاد جي سب ڪري ان عليم قدير جي جان طاقت رکي ٿو کي سب نيان وان مرن مري ويو پر پٽ ڪون ٿيس هڪڙو اهو جوڙو آهي جيڪي تال مرتان نڪلا جو مخالي پٽ ڏنا ڌي کان ڏيا ڪندا ٽيو جوڙو اهو آهي جيڪي ٻئي الله چرو ڏنا اهو وڌ ۾ وڌ تان کي ملندا
یہ دنیا میں گھنے میں گھنا تا کہ مردا جے کہ اللہ تعالی بئی بنا پٹیں گھرو دنیا تی چوتھو جو جوڑو ہوا ہے جے کہ کچھ بھی کونے ندھی تس نہ پٹ تس پریشان ہے ایکڑی شادی بی شادی تی شادی چوتھی شادی اولاد کو اتنی دولت آئے جو سب پیڑیوں کھائیں ایکڑو او مزدور ریڑی لانے وارو گھرانے جو دے اللہ نے دہن وارا جبا جبا پیو اچھا تو کمایا جاؤں تو رکھ مجھے مر دیا یہ ہے جو عرب کو کیا ہے اولاد کا محروم آئی مسکین کو بے رہنیا نہیں ہون جاؤں کہ چیز سکی پیا ہے یہ بار پیانت کیرا مکہ چونہ رو یہ دے چیتا ہے دیکھانو کو جایا آوار چیتے کاتر ہے کہاں جی بسے جی گال کہاں ہے زکریا علیہ السلام 90 سال جی عمر پیو تمہیں پٹھ پیو طلب کرے یاد کریاں انا نبشرو کبھی غلام اسمہ یحییٰ لم نجعل له من قبل سمیا او زکریا تو کہ پٹھ جی خوشخبری نہیں ہوتا یوں جڑا پا تو جڑے ہترو موتے اعتماد دی امید موتے رکھی آئے داؤں تو کہ خوشخبری جا تو پٹ بھی تھینے پر نالو سا رکھی جا تو کہ نالے رکھن دیئے بتا ضرورت نہ ہے زکریا تے نالے دا پیدا تھی میں کیلی اللہ دعا قبول گئی نالا دا پان کھنائے ہوں دادو نانو آخر میں کہنا مدد راتی ہو ٹی بجے فون بجے سا پٹر ہو جاؤ نالو چڑھ گئے لا جا بانا تجھے پٹر گلا 100 سال زندگی دے ہاں ٹی بجے ہندر ماں کو ایمرجنسی جناز ہو تو کوئی نالو رکھوان اے را بتاو جا رہا ہاں کہا مدد آؤں فرض کوئی پروگرام تاہاں کرے ونی پوچھا صبح جو 6 بجے گھر سکتے بجے تاہاں جے فون اجے مولی صاحبوں کے پٹر جاؤ جلدی نالو بدا اتنی پکڑ کام کبھی سکون زیادہ ہے ستن نہیں ہنتا ہے تو اجازت ہے نالے جو خیال رکھا ہے یہ ہم ضرور چل دوستا ہوں اجی نالن میں اصلا بالکل بے احتیاط کیا گیا اے نالے جو اثر پہ دو سعید بن مسیب رحم اللہ علیہ وہ محدث گزر ہوا تابعیہ چطو مجھو دادو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھی وہاں پر نالو تھا دیبا اس سے مجھے نالا ہے حزن مانا حضور مانا غم دکھ سختی اور فرمایا تو جناب مٹائیوں تھا تو نالو رکھو تھا سہل آسان چونو سے واہ اب بھی نالو رکھ کے تیزو مٹایا جو کو نالو مجھو اب بھی رکھا ہوں نالو پہ جو کون مٹائیں گو وہ سید مسیح جے دو در دادے مارے سکتی پسند کے یہاں آتا ہے یہاں سانے خاندان ماں سکتی کانا ہوئی پیغمبر کو جے نالو مٹا دادے تو دنا تو ابے جو رکھلا کیے مٹایا پرانا نالا جی پہنے آسن دن جان ماشاءاللہ تو وہ کلوڑ کند کندو کندو فقیر آئے سانے چبھڑ امب سومر آچر فوٹو یہ نالا ہم نے پہنے آپ خبر مجھے پڑھ رہا ہے اور ایمانداری خبر ہو ہاں مکہ ادا دے مجھے ہی نے وقت دے کر پہنے پٹر جو پوٹر آلو خبر کھان آلو رکھا جدا پروفیسر جی کرے دادے کے اطلاع دل کو نہ ہو جا یا وری نوان آلا اچھل فیشنی صحیح مسلم اللہ علیہ وسلم فرمایا تا پہنے پٹر جو نالو برکت نہ رکھو جو تاہاں آواز نو ابا گھر میں برکت آئے نہ ہی رتھا تو ان جواب شامل دو ابا گھر میں برکت کا تہاں نالو رکھو رحمت ابا گھر میں رحمت آئے رحمت کو تہاں نالو رکھو ایمان ابا گھر میں ایمان ہے جب گھر میں ایمان کو تہاں نالو رکھو حیاء ابا گھر میں حیاء ہے جناب گھر کو اللہ جبانو تھوڑی سمجھ رکھو اکو لکھا کم اٹھو یہ اولاد جو نالو رکھن ہیتا ہے متا فرض آئے تا چنگو ہی سٹھو رکھو برحال قرآن بدھن کا پو بادشاہ جا کھنمان لڑکا پہ ہوا روئے پہ مکے جے کافرن کے جو چوئے تا ہی مانو دہاں جا حالے کو نہ کندس بھئی باہر نکتا بڑی بیزتی تھی پہنی
بادشاہ مسلمان کے پڑھ رہا ہے بے تو جے تو صبر کر تے ایڑی خبر تو جان کے جو سبحان دے کیہ دا نکرن آیو وری کہ بادشاہ صاحب مسلمان کے پناہ دینی تھی نا چھڈ نہیں تھا جی انن کا پچھ تے صحیح تے عیسی علیہ السلام دے بارے میں ان جو کیڑو عقیدہ آ ڈٹھی ہن مذہبی رنگانے جی بڑے نہ مذہبی رنگ میں تا سمجھو داری مسلمان خور کو نہ لائیندا چھو جو عیسی جو عقیدہ ہے تماذ اللہ عیسی علیہ السلام اللہ کا پٹ ہے کن کن جو عقیدہ ہے نہ خود خدا تھی آیو ہے مسلمان جو عقیدہ کیڑو اللہ جا بانا اے اللہ جا رسول ہے مسلمان ضرور ہے گل چوندا جی کیڑو عقیدہ تو جی گھرائے پوچھیں ٹھیک ہے مسلمان جنا بیڑی وری اسانے جا پہنچی ویو اج بس ہم ای گالو تے کہ کوڑ کو نہ گلائے بو گلائے بو سچ اے اج بس ہن دے پارا جعفر ضلع تو گلائی آیا سوں محفل میں وری ساگیا مانو کوئی مکے جا امرا بادشاہ جا مشیر وزیر ودا ودا عالم تھان ہر جعفر تیار درگاہ پوچھے بادشاہ پوچھو بے خبر ہے تمہاں دے عقیدے میں اسلام میں تہاں جو نظریو عیسی علیہ السلام دے بارے میں چھا ہے اساں جو اوہی نظریو جو اساں جے پیغمبر سکھا رہا پیغمبر چھا سے کہہ لو ما کان للہ یتخذ من ولد سبحان اذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون اللہ جل اللہ ایک لائے تکے کے پنج اولاد بنائے پٹ بنائے جنے کہ شے جو ارادو کرے تو جے دو تھی تو آشے مو تھی پوے دی پٹ چھانا کرن دائے ہو یار پیری میں کمی دو بیماری سمارے کمی دو باہ میں دی تھی دو آو جا تو جکرے تو آن کے یقین ہو جے تو مرن دے تو کون بیمار تو کون تھی دے بھینگیو تو کون تھی دے تنگستی تو تے کان تھی دے تو کے کرو لاچار بے پٹ پیدا کرے اٹھو نگے پالی بابا پان کے ضرورت ہی کانے کیری ضرورت اللہ جے تو تو زمین آسمان جو مالک ہے پوری کائنات جو مالک ہے مکھے پٹ جی ضرورت کیری تو جعفر ضلع چاہو تو اساں جو دین اساں کے سکھارے تو اساں جے پیغمبر اساں کے سکھارے ہو تو عیسی علیہ السلام اللہ جو قانون ہے جو رسول ہے بچا جا دو جے تو اکڑے ککھ برابر غلط نہ ہے چو شور مچی ہو بچا مشیر وزیر چاہو چھاپے ہو جائی جاؤں صحیح پہ جاؤں پرے مجھا مشیرو مجھا وزیرو بدو اج کھا پو آؤں خود ننجے دین میں داخل کی رہے جو تو انقلاب جو آئے قرآن دیٹ پر کو بجھنا سا دھنی جی زندگی تبدیل تھی وئی ایڈا مولی صاحب امام صاحب جے کو آئے رمضان میں پورو قرآن پڑھے دو جیڑا پہری وہاں تیڑا پوئے ہوں آن جان تو پہنچے در کا چبدی جے دیتی نیوہ سالی پیدا نہ کرسی جی پرواہ کہیں نہ موت جی پرواہ کہیں کرسی تاں لاہے سکے با مسلمان کہیں نہ با وہ بنی نن سب مارے بھر سکے بیا نہ موت جی پرواہ کہیں نہ کرسی جی پرواہ کہیں اے جو انقلاب اچھی لو مکے جے کافرن کے چھاتو جے موتا جے حوالے کیا اللہ جو قسمہ ہکڑے پاسے سون رکھو اے بے پاسے مانو دوریو اے تا مکھے جو تو تور برابر سون برابر مکھے مانو رے ردے مدا جواز کو نہ کرو اے پنجر وزیرن کی چھتو جے اے مسلمان اج کا مجا مہمانن او کاپ دا نبدا تے مجھے مہمان کے کا تکلیف آئی ہے یہ اللہ جے سوا ملاقات نہ کرے سکیو وفات تھی وئی صحیح بخاری جی روایت آئے تو اللہ جسول کے اطلاع دنوں کو جبریل امینہ کسی تمہاں جو ساتھی اسمان نجاہ جن سوتی ہوئے اور جترہ مانوں گٹھا ہوا صحابی پان پان اٹھو اجا صاحب پہنے بھاج پارا نماز جنازہ غائبان آتا ایوہ انقلاب ایوہ قرآن مجید تنہ نماز جے بیجو ناسا اللہ جے کلام جے بیجو یوم یکشف الساق
ويدعون الى السجود فلا يستطيعون خاشية الابصار تراق الجلة وقد كانوا يدعون الى السجود وهم صالمون سورہ قلم میں اللہ شاہ فرمائیو انہا ٹیو سی پارو کہ جہنی ایک کم مجھر اللہ پہنی پنی ایک کھونی دو تمام انسان کے سجدہ سجو ہوئی دو آدم علیہ السلام کاوٹی آخری انسان انہا دنیا میں پیدا تھی وائے مرد چاہے عورتوں اکنے میدان میں گل ہوں دا اللہ تبارک و تعالی تمام انسانن کے سجدہ سجدہ انہیں طرف اعلان تھی لو پر فرمائے تھے کیترا مانو طاقت رکھی نہ سجدہ سجدہ نہ کرے سجدہ جو صحیح بخاری میں حدیث ہے اللہ کے رسول فرمایا تھے جے کوئی شخص دنیا میں نماز میں کوتاہی تو کرے سستی تو کرے دیکھا تو کرے ریاکاری تو کرے تو جزا والے دین اللہ تعالیٰ انہوں نے وہ عذاب داخل کرنے دی جیل دیکھی آئے تختے وانگر کاٹھی وانگر بالکل سخت تھی ہوئی سن تھی ہوئی لچک نہ ہوں تو
جھکی نہ سکندو سجدو نہ کرے سکندو پریشانی جا لگنو بھجن جی واہ نہ ہوں لکھنی جی جگہ نہ ہوں یقول الانسان یومئذ این المفر کلا لا وزر الی ربک یومئذ المستقر یوں نے انسان چاہیں تو بھجی پنجی جان چھڑائیں تھی خبردار بھجن کی جگہ کان ملن گئی چندو بھلا کتے لکی پنجی جان چھڑایا کتے پناہ میں چان لا وزر آن رب تو کے بدائیں تو کیونکہ پناہ کی جگہ پر کان ملن گئی ہتے آزانی تھی گے اوتا کے محلیو بے ہوتل بے نکری بے بنن تے نکری بے کاروبار بے نکری بے پنجے گھر حلیو بے کہا تو کہ پرواہ کا نہیں پکن اللہ تو کنا ہکرے کن سامدی بے تاکنی جری جا ہے ملو جارنے کے بٹیر باری نہ ہے مانگری جو دین جو مسجد جو سبائیوں کندو پانے رام زارہ دے حرانہ ہے مردی پیتے کی جا تو پانے کے کیربا وٹھوی دو دوری مسجد میں اللہ جے دو دنیا ہوئی وَمْلِي لَهُمْ إِنَّ قَيْدِي مَتِينٌ جی دنیا میں انسان کے منہ ڈھر ڈنی ہوئی جے کہ ہکڑی گناہ دے سزا یا موت جا سا تا کریا مجا مالک ہکڑی خطا کم تو کے سزا دینی موت نہیں جی مون کے ڈھر دی شریا 70 سال 70 سال 80 سال 100 سال جتنی بن جی زندگی ا بھلے ہو جی ہتے ڈھرا کتے ڈھرا کان ہوندی سجدو کر تھاکن دو سجدو کرو در اتے دے حکم منجنو در جی ای سجدو کر دو اون دو پہ اون دو یا نشانی ہوں دیر بے نمازی جی یہ وہ انسان آئے جو وہ پہنجے رب کھا پڑے رہے ہو خاشیتن ابسار ترکم زلہ وقد قانو یدعون الى سجود وهم سالمون رب جے تو اکھ نہ جی دجندی ذلت خواری نہ جے متا مسلط ہوندی ان کا سڈے لا سجا ویندا جے تو بالکل یہ صحیح سلامت ہوا دنیا میں ان کے کا بیماری کانوئی کا بن کے تکلیف کانوئی یا بیماری یا تکلیف ہتے انہن کے بطور سزا دنیا یہ دے بالکل ٹھیک ٹھاک چاک چمبد ہوو پر مجھے عبادت کا پرے ہوو جے رسوائی ذلت میں پیا ہوندا وَمَنْ آرَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً زَنْقَ وَنَّاسُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَمَا قَالَ رَبِّ لِمَا شَرْتَنِي عَمَا وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا قَالَ كَذَلِكَ تَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيْتَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَا جیب مجھے ذکر کا موہ موڑیو جیب مجھے یاد کا موہ موڑیو جیب قرآن کا موہ موڑیو جیب نماز کا موہ موڑیو پو جتا جی معیشت تنگ کندس بن وقت نی مانی کھان تا جلا مسئلہ پیدا تھیندا کپڑا پائن تا جلا مسئلہ تھیندا پنج پنج سال چتیوں ہنی گزارو کنے چپرن پپ گزارو کنے اے میں شیطان جی ہر وڈے ننڈے کا پوچھے روان دو نہ پوچھ سائیں ہوں وڈو تا کے مکے نظر ایندو وجہ کریا جی مجھے یاد کا پرے رہ دو پیٹر میں ہنو سا سوب پورو کون تھی گا ونا چرو یوم القیامت اعما جی بی صدا تو کے کم جنن دو کرے اتارے ہوئی دو قار اپنی ما شرطنی اعما وقد کند بصیرا بانو رڑ کھندو او مجھا مولا دنیا میں تم جو اکھیوں ہوئیوں تو مکے اندھو کرے جو اتارے ہوا دنیا میں اٹھ ڈھگے جو جو ہی دیو نیو کیوں ہر شہد مجھے نظر ہوئی یہ پہنجے اے بندے نظر کان نہیں باقی دنیا جے بندے نظر ہوئی دنیا جے معاملن تے وڈی گاری نظر اے خبر فلانے دی تو پہنجی خبر مٹ اللہ جابا نا تو جو چھاو نے فلانے میں کسی زندگی کیں گزرنی پر آئے معاملن میں تا اوجن مس ولا تف ما لیس لک بعلم ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان مسؤولا ان گال دے پویا نہ لگ دے تو کو واسطے تو تعلق نہ ہے اللہ جے تو گال دے پویا نہ لگ
پرائن گالے جے کوئی آنے لگے پرائے ایبن جے کوئی آنے لگے پرائے خامن جے کوئی آنے لگے پرائے معاملات میں نہ لگے پرائے معاملات خراب کر دے انجا معاملات تباہ برباد کر دے پرائے ایک بولی دے آخر میں تو کہ ایڈو ابدال رائے تن تجھے گھر میں تو کہ ذلیل کر تجھے گھر والا تجھے کون کنا تسان جو بڑو مرسلیاں کو پرائے بگولی دے تجھا ایب ظاہر کنا من ستر مومنن ستر اللہ جو من قیامت مومنن جا ایب لکا ہے کوئی جا ایب لکا ہے اللہ تمہاں جا ایب لکا ہے چھلکا مکے کہاں کی گنجے ایب جی خبر نہ پہے انہاں کے وہ رات جو حصو سے دین اللہ تاں کے یقین کرتا سجی رات پہ پاس حامت آئیں دو یار مانتا ہے کیے خبر ہوں پہتا ہے اللہ جو خوف ان کو جو تم گندو کرے چھو دا جی اللہ جو رکھت قادا قیم اولاد کہتا کہم زمین جو وارث مالک تو کہتا کہم وڈا وڈا مالی بنگلا پنڈو تو کہتا کہم صحت تو کہتا کہم علم نجعل له عینین ولسان وشفتین ڈسن لا تو کہ اکھوں ڈنم ڈالھان لا تو کہ زبان ڈنم ہی بٹی ڈنڈ لکان جا تو کہ بچ پتا کہم جکرے چپ کدی چر تجا ڈنڈ ماشاءاللہ وڈا وڈا ایندا تھو ظاہر ہو جان تھوڑی روشنی ہوجے تھوڑی عمدہ ہوجے ننڈڑو با ڈسے تے پورو مہینو ننڈ کو نہ کندو کہ غیبات کے ڈٹھم کہ تو نیم کیریا تو جو کم کیرو بندو بس نہ کیرو دنیا میں آئے بکریوں بدلوں ڈھگیوں بدلوں مہوں بھی بدلوں او تجھی نرم غذا جلا تجھے ماں جے سینے میں مو تجو کھادو رکھو تجھے ماں جے دل میں ایدی محبت نہیں چھدی جو تجھا گوں ہی مٹھ کھاندی رہی یہ دکھے کہ تُو صاف کرے دیکھا تجھے پیے جے دل میں تجھی محبت میں دم جو کمائے رات ہو جے دین ہو جے صبح ہو جے شام ہو جے دنزلو ہو جے یقین کرتا کیری بکنی چھنائے بیچارو مسکین مانو گوڑڑی بدی پہی آئے پڑے تے گوڑر آئے رات جا چار تھیان بارو متا پہ پیو رکھدو رکھدو تنے وہ اندھے میں پیو چھاکیوں با روزی کنیا بچن چھتا مجھا احسان یاد کرنے مکہ پچھی دو مکہ تو چھون دو کے با ارے دنیا میں دو دی زندگی دو گزاری تو ایرے موسن کے بسارے چھتے ہو جے ماں جے پیٹر میں تو کے کھارا ہو جے دنیا جے چلنا پو تو کے دنے میں تو جا امبار کرو چھتے پرے رہے مکہ مکہ تو بلکل بسارے چھتے ہو قدالک یوم تنسا اج تو کہ یہ بھی ساری ہے تو مکے بھی سارے ہو یہ پان سندھی میں جن جیڑی کرنی تیری بھرنی جو کہی نا آپ تو کہ جہنم میں داخل تیرے بھی سارے چلی مورا پکے تو بھی سارے ہو کو مسئلوں کو نے نتیجو تجھے سامو آئے مو تو کیا اندیڑ ہو حدیث دگیا ماشاءاللہ دوست مجھا کافی بیٹھان شاید پروگرام کافی دیر تھا چھوٹیو مختصر ڈال کر دو عالم اگر ہم فرمایا سی حجا سن خواب پہ بیان تھے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جو پہرے میں نے شخص کے سدھو تدل ہو نکی پتھر پہ آئے ہوں ہوں جو متھو چتھریو پہ بھی ہو بدائے بھی ہو تیرے میں شخص میں پکھامی ہوں اللہ جے کلام کھا پرے یاد کرے بھی سارے چھنی کرے کھولیں بھی کون اے بھی ہو فرض نماز نبکی سبی راندو یعنی جو متھو گرو تھی پر نماز ان کا فرمایا تو جڑے اچھی اگیا ہلیا سن منہ ڈٹھو کو شخص آئے بیٹھو آ بھی انہیں جے متھا بیٹھو آ خالی تھے کون انہیں ڈکا شے آئے لو اجی چاکو آنگو اتنا بڑی تیز ہو جائے انہیں کہتا جھیرا بیرا کھاں کندھتا ہے بڑی نکہ کھاں کندھتا ہے چپک ہاں ہتاں تھی وری انہیں پاس آیا تو وری صحیح جو پہ ہونے وری انہیں کہ جیرا پہ ہونے ہتاں فارد رہاں نے ہوں صحیح تھی منع کری صدا ہوئی بڑی تکیب ہونے ہمرا ہو ہوں چھے ہو ہوں پچھو انہوں سے کر جائے کہ مسان فرشتہ ہوا ہنہ مان جو کرو جرمو کسی جنہیں صبح جو تھندو نا ایڑو کھوڑ اندو جو پورے علاقے کے میں پکڑ جیو کھوڑو شخص اج کوڑ تے منا تے پنجو کھادو آ جکر صبح کا شام تے پان 100 کوڑ نکالے تے مزہ ہی کوئی نہیں جو اے مانو کیوں چھجدا ہے بڑو اشارہ
وڏو فنڪار يا ڪهڙي فنڪاري يا ڪهڙي اشاري فرمايا منافق جي نشاني اذا حدث كذب جڏهن ڳالهه آهي ته ڪوڙ ڳالهه آهي لعنت الله على الكاذبين قران تو الله جي لعنت آهي منهنجي ڪوڙن جي مٿان تون وري خوش ٿيو ٿي ڪوڙ ڳالهه آهي منه پنهنجو پاڻ کي هوشيار پيو سمجهي ڏسي ڪيئن چڪر نو ماس بابا اسان جي چڪر مان نڪرندو ڇا تون گھر چکر میں پھاسندے تو خبر پوندے دنیا کے چکر دے کس طرح ڈینے یہ حدیثوں چھوپیوں بدھائے ونجن یہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے چھوپیوں مشاہدوں کرائے ونجن تاں تا پینجی امت کے ونی بدھائیو تے جے کر ہی عمل کرے آئے ہو تا پینجو پان کے را صدا جلا بدیار کرے تجو فرما کیا ہے آسان مون ڈٹھو تنور آنگر کا کھڑو آ ان ماں انہارو پہ اچن داہوں کوکوں خیروں پہ سن اٹھن اٹھن تو ان میں مرد عورتوں سنن پیا با جے تاں کے جڑے آئی تے جسم کے لگی تے داہوں تے کہو وری جے با ہتے تے خاموش تھیا موسی گڈ جے کے فرشتہ ہوا کچھ بلا ہنن ماں کے چھا جی سزا ہے جو سائیں ہی مرد عورتوں بدکار ہیں یہ حق چھڑے ناہ کدی ویندا ہوا اج ہنن کے اللہ تعالی سزا پیو دے جیسی تائی قیامت قائم تھے برزخ دی سزا ملن دنیا ولا تقربوا الزنا انه كان فاحشة وساء سبيلا مجھے رب مکے تواں کے سور بنی اسرائیل میں تنبیہ فرمائی جی بدکاری جے زنا جے وی جو نہ من جا پچھڑان تے رستو تمام خراب تھئی ان راہ جا راہی تباہی برباد تھی ویا ان راہ جا راہی کنے عزت کون مانیو موت بھلے موت دے قبر وچ چڑھی ویا زمینوں تباہی برباد تھی ویو کاروبار تباہی برباد تھی ویا گھر اجڑی ویا خاندان جا خاندان تباہ تھی ویا جو جی رستو چنگو کون تھی اللہ جو سور فرمایا صحیح بخاری جی روایت ہے جڑے چور چوری کندو ہے زانی زنا کندو ہے شرابی شراب پیندو ہے ان وقت ان کے دل میں ایمان نہ ہوندو ان پراسن میں نکتو ہے ان کم کو ڈھیر جلا ارادو کرے نکتو ہے بابا چوری کرنی ہے فرمایا جے کرے چوری کندے ان رستے میں مری پیو ایمان سا کون مو نیت آئے تے برائی کرن دی آ مری پیو یا مار دی پیو ایمان دے کون مو شراب پیتے ہیں مری پیو اتنا مرنا بدھنا کون ہے اجو تھرو پیتو تھلی ویا جیلی ٹھائیندا نا وہ کرے کیمیکل ودھیک پہجی ویو کئی اندھا تھی ویا کئی عیبدار تھی ویا کے مری ویا يا ايها الذين امنوا انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوا لعلكم تفلحون اللہ فرمائے اے ایمان وارو شراب جو پین جوا جو رہن یہ آستانہ ڈھارا رجس من عمل شیطان جی پلیت تو شیطان یہ ملائن فجتنبون کھا بچو لعلکم تفلحون تاں تاں کامیاب تھیو شرابی ناکام اللہ جل سورہ فرمایا تے قیامت دے دی شرابی کے اللہ تعالی نہر ہوتا ما پیار صحابہ حیران پر پہلے تو فوج دو جسی نہر ہوتا چھا ہے فرمایا تے دیکھے تسبیانی عورتوں سرندی جہنم میں ان جی خاص جگہ تا کو گند نکرندو اترو تے بدبودار ہوندو اترو بدبودار ہوندو تے جہنم دے لالا یا ہن کے کڑے پاسے کر یا اساں کے کڑے پاسے کر جہنم میں کے سڑو بیٹھا جو ہنا سارا مصیبت کی ہے کہ ان جو پیالو نہ کے پیارے گھنو تا پیو پیو کرے تا جیو جی ابا انن کا پوچھ تے کے پین کون پیا ہوئے کیے پیا جیئن یو جو تا خراب خصلت کو پنجے در داخل کی آئے فطری شے لاہیا فطرت میں کھیرا فطرت میں پہلی اللہ تجھے را کھیر رکھے ہو کھیر میں برکت رکھیں کھیر میں صحت رکھیں
ان کرے فرمائے تے بچو ہن پر اترا مانو پیسے تن کا پوری حادثے کا بدائیدا ہا یار بڑی پیندا من دنیا کے بدانوا تے شراب پیو تو کہ تو کمال کرے چلو ہاں شراب پیانا پو مرا تو ودی عزت وارو تھیے اللہ جبانو اتے بدھائیو پہ ہوئے تہی اوے مانو ہن جيڪي زنا جو ارتکاب کندا ہوا یہ مرد ۽ عورتون آهن جن کي عالم برزخ ۾ يا باهه جي سزا کي ڏني وڃي يا برزخ جي زندگي ۾ ڪيتري آهي يا مسلسل سزا پئي هلندي ان ڪم کان پنهنجو پاڻ کي بچائڻ گهرجي فرماسي آخري ڳالهه اڳيان هليا مون ڏٺو هڪڙو وڏو تلا آهي ان تلا ۾ پاڻي هجي پر پاڻي جو رنگ نه هجي ٻيو ڪو رنگ هو هڪڙو همراهه ان ۾ تري ويٺو ٻيو وري ڪناري تي ويٺو آهي اهو ترڻ وارو اچي ٿو ٻاهر نڪرڻ جي لاءِ ٿو ٻاهر نڪران ڪناري وارو هٿ خالي ڪونهي ان هٿ ۾ وڏا وڏا ڀتر ۽ پٿر آهن ان کي زور سان ٿو وات ٿو کولي فرمايا پٿر جي پيٽ ۾ ٿو وڃي وري ترڻ شروع ٿو ڪري وري تري واپس ٿو اچي اهو هڪڙو سلسلو پٿر کائيندو وڃي ترندو وڃي پر ٻاهر نه پيو نڪري سگهي ان کي نڪرڻ نه پيا ڏين مون پڇو جيڪي مون سان گڏ فرشتا پلا هن ماڻهو جو ڇا مسئلو آهي هن جو ڪهڙو جرم آهي جو سائين وياجي هو هي دنيا ۾ وياج کائي ٿو اڄ ڪيترا ماڻهو جن جو ڪم ئي وياج جو آهي اللہ جبانو جيڪر اسان الله ۽ رسول جو ڳالهيون پڙهون تو تاں کے خبر پئي وياج ڪيڏو گناه آهي ابن ماجه جي روايت آهي حديث صحيح آهي تو جيڪو شخص وياج ٿو کائي جنت پنهنجي ماءُ سڳي سان نڪاح ٿو صحيح مسلم ۽ جامع ترمذي ۾ روايت آهي تو وياج کائڻ وارو کارائڻ وارو لکت وارو شاهد آهي ان تي گواهي ڏيڻ وارو چئني طرف جي لعنت آهي ڪيڏو وڏو پاپ آهي ڪهڙو وڏو گناه آهي ۽ ڪهڙي شوق سان ماڻهو وياج جو ڪاروبار ڪن ٿا لين دين ڪن ٿا الله قرآن ۾ منع فرمايو يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا ان كنتم مؤمنين فان لم تفعلوا فاعلموا بحرب من الله ورسوله وان تبتم فلكم رؤوس اموالكم لا تظلمون ولا تظلمون ايمان وارو الله کان ڏجو وياج جو کاروبار چڏي ريو جيڪر توهان مؤمن آهيو الله چا ٿو چئي ايماندار کي ٻين کي ڪون سڏي انسان جو لفظ استعمال ڪون ڪيئين کافرن جو لفظ استعمال يا الذين آمنوا تنهنجي دوا ايمان جي آهي تون مسلمان سڏائيندو نا تون ايماندار ٿو سڏائين جي سائين تون ڳالهه ٻڌ ڪم ڇڏي ڏي وياج جو ڪم نه ڪر جيڪر توکي مون تي واقعي ايمان آهي قيامت کي مني ٿو حساب ڪتاب کي مني ٿو جزائي سزا کي مني ٿو جنت ۽ جهنم کي تسليم ڪري ٿو ته پوءِ رب توکي نصيحت ٿو ڪيان ته ان ڪاروبار ۾ ويجهو نه وڃجا فإن لم تفعلوا فاذنوا بحرب من الله ورسوله جيڪر نٿو ڪري نٿو رڪين وياج کان ٻيو ڪم ڪر ڪهڙو ڪيان جي موسائي مجھے رسول سان اعلان ڪر جنگ جو اچ تو بڻو لئي ميدان ۾ منا الله وياجي کي وڙهڻ جي دعوت ڏيو ڏي موسائي تي جنگ ڪر ايماندار سان ٻڌايو ته رب سان جي ڪري ڪو جنگ جنو کٽيندو ابرا يمن ۾ پنهنجو قابو بنايو جيڪا ڳالهه آهي ته جيسي تائين اوريجنل اصلي قابو ڊاهندو ڪون ماڻهو اوڏي ايندا ڪون هلو ته پهرين اوڏائي ته ڪي ڪو ماڻهو ڏي سڏاڻي سڏيندا هلو اڪيلو نه لشڪر کي لشڪر لشڪر به ڪهڙو هاٿين جو اچي پهرين ته حملو ڪيئين مڪي جي ماڻهو مقابلو ڪيو کٽي ڪون سگهيا ابرا چھا کیو جو عبد المطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے دادے جو اٹھن دے کم جو کی با متولی ہے مسجد جو ہندو نہ گالے تے عبد المطلب اس ابرا کے کی تے مجا اٹھ دے ابرا جو کہ حیرت ا جو عقل مند مانو
فهموارو مانو سمجھوارو مانو تو کعبے دے بجائے موسا اٹھن دی گل پہ کری جبران گل بدو منہ اسی چھڑیو مومن ای موجی قوم میں تجھی طاقت کا مقابلہ طاقت کانے او اٹھ مونجا یہ مجھے حوالے کر کعبو دی متھے جو ہاں دھنی کے ذکر پہ جو گھر بچائیں ہو وہ تو بچائے رہے تھے ہو دی سامو کعبو تو یہاں ذرا بجا رہے اب رہا خوش تھی ہو جنہیں رہا قرمان ان ہتھیار پھٹا گیا ہتھ متھے کے ہوں مانا تو مان لو صاف دیو لچکے گے جہلو اور یہ جنگ پھری ہو نہیں رب ساتھ تو جو انہیں جو پہلو گھر ہو ان دنیا میں جے کرے مسجد ٹھائی ہوئی آئے رب جو گھر ٹھائے ہوئے آئے قبت اللہ ہے انہیں چیلنج کرے جنہوں نے رب جو گھر دی تو جان تو جو کم جانے اللہ جو ٹھیک ہے ہاتھی ہے ظاہری گالا انہیں مقابلہ ڈینا سور بڑا اور جانور ہے چند تلے دے مقابلہ تھی جو اللہ جا فرمائے علم تر کیف فعل ربک بی اصحاب الفیل علم یجعل کیدہم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا اطابین توان نہ ڈٹھو تو مو ہاتھ وار نہ چھا کے ان کی تدبیر کے تباہی برباد کروں ان کی تباہی کے لا ننڈڑو پکھی ابابیل موکل جے جی چومب میں پاجری دے طرح دان ہو جے پتھری جو او جے انسان کے تے لگو یا ان ہاتھی کے تے لگو اجال ہم کا سم معقول کہ جی جانور کھادو کھائی گا کھائی یہ لتاڑے چھڑیا جی یہ لتاڑے چھڑیا مان ابڑا ڈٹو ہن بڑا ہی چھام سی بھجی جان چھڑائیں رب صاحب مقابلو کیمن دے رتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم حرم میں نماز پہ پڑھن مکی دور ہو ابو جہل بیا سردار بیٹھا ہو جن چون لگا ابو جہل تواری سرداری جو مزو کون آئے چھاتے ہوڑے تاں گے چی گالی آئے تو ہو تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کعبے میں چے تو پیغمبر جو گھر اجے کے بیان ہوں گے اللہ تعالیٰ نصیب کرے تاں گے مکیب لائبریری سام اٹھایا رہا او جو کو گھر ہو جو کو پیغمبر رہا گے اہنے پاس جتے لیٹین ٹھہلا اور ابو جہل جو گھر خاندان ایک رو چاچو ہوئے ہو مرے جا کون آ پر دیرے کر دشمنی ہوئی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تونجے سانجے ہوندے پر سپنجے نبا کے سجدوں کیوں کرے اٹھے ہو چون لوگے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مکان کے کترا دفعہ جھلے ہوا جلے اسی میں ٹھاو جو تاں کعبے بنا کیوں پر ہم کعبے تون جو آجا چلا جو گھر اے تون جی حیثیت کے لیا مکہ رو کرے جی ہمارا کارڈ جی پڑ مجھے سر تا خونا ہوں کہتے ہیں سر والا پڑھو کہتے ہیں سر کہ مجھے ہوا حیثیت آئے ایک کو آواز لگایا او مکہ وارو ان وادی میں جائیں شخصائیں جائیں جے کن میں مجھا آواز ویندو او بھجے تو ویندو کہ مکہ جے سردار سجوا اتنی مجھے حیثیت آئے اللہ فرمائے مجھا پیغمبر ہے نا کہ جو ایک تھی ہوئے اجے کچھ تھی پہ سرمان جے ترا تو کہ کن کران کن کر سنا دو زبان ایسی میں چہنے وجہ فرشتن کے داگر کہوں آؤ آنا تو مقابلے جدا ازادو تو تو گھٹی آسی دا گھٹیو تو تو ہرائی آسی دا ہرائی ہمراہ جو بودھو نہیں بھگو چیز رب جے کرے موکلے فریدا مجھو تک لان کی نہیں ملا کیرا ہے جو اللہ کا مقابلو کے دو انہ کے جی بیا جی سٹھو کی دندو چھلے دے انہا آخری جانس تو جی کیری صحیح جفائن تو بھتم فلکم روز موالکم لا تظلمون ولا تظلمون تو بند کرو آئیں دے نہ کرو مور جو مالک آئیں یہ اللہ کون چیز تو زندگی پر حرام کمائے ہوا ہے ان کے تیلی نہیں چل یا مار ان کے واپس کر یا ان کے طلب کرے چل نہ کیا تو سان رعایت کیا دو مور جو مالک آئیں جے کہ انہا دین ویاجے دے پیسہ مطھانا اٹھ ویاجے جا مور جا واپس کر تو بان کر آئیں دے نکرن جو موسیٰ وائد ہو کر نہ تو ظلم کر نہ تو تے ظلم مجھا محترم یادی اس لگی تاں بدھی جے میں خامیوں بدھائیوں بھی ہوں تو جے کر ہے مومن تا ہمیں کہ جو خامیوں آہن تو خدا را ان کا بچر جی کوشش کے ہوں چھو جو یہ دنیا ہے چلی ہے جبا بندی گزری کا خبر نہ ہے
اگیا معاملہ ڈاڈا نقصان ان کرے اللہ جو رسول اساں کے بدھایو تے ہی عمل کیو تے تاں کے فائدہ ائے ہن عمل کردا تاں نقصان ائے اساں اوے عمل کیو جو اساں دے فائدے میں ونجے ان کمن کا بچن دی کوشش جو اساں دے نقصان میں ائے اللہ خان دعا ہے رب سائیں مکھے تاں کے سبنی کے صحیح معنی میں قران سنت تے عمل کی توفیق عطا فرمائے واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین